میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ پڑھیں گے مل کے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں، پڑھیں گے نا مل کے، محبت سے جھوم کے پڑھیے۔ میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، پڑھیے میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے۔ پڑھیے میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ ماشاءاللہ، یہ دیکھیں اصلی پھول بھی آپ نے دیکھے ہوں گے انشاءاللہ، کیسے کھلتے ہیں ملاحظہ کیجئے۔ اگر اچھا لگے تو سبحان اللہ، یار ذرا جذبے سے کہنا شعر، اگر اچھا لگے ٹھیک ہے، ملاحظہ کیجئے۔ پھول کھلتے ہیں پڑے پڑ کے صلی اللہ، کہہ رہی ہے یہ بات سبا، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ بات سبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، جیسی خوش وہ نبی کے پسینے میں ہے۔ اور عقیدے کی بات، سٹیج پہ علماء بیٹھے ہیں، بات آ گئی عقیدے کی تو میں سنا دیتا ہوں اہل سنت کا عقیدہ، اکابرین اہل سنت کا عقیدہ، ہمارا عقیدہ۔ شعر پڑھنے لگا ہوں دوستو، شعر پڑھنے کے بعد ساتھ دیکھنا کہ کون سبحان اللہ ایستا کیا ہے، ٹھیک ہے، پھر اس کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ اس کو بھی اسی عقیدے کا حامل بنا دے، ٹھیک ہے، دعا کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ ملاحظہ کیجئے شعر کیا لکھتا ہے۔ اپنے روزے میں زندہ ہے میرا نبی، اپنے روزے میں زندہ ہے میرا نبی، روزہ جنت ہے شک تو نہ کرنا کبھی، روزہ جنت ہے شک تو نہ کرنا کبھی، مردے جنت میں ہوتے نہیں دوستو، مرد جنت میں ہوتے نہیں دوستو، اور وہ جنت کا ٹکڑا مدینے میں ہے۔ جب یہ محفل ختم ہوگی آپ جائیں گے نا، ابھی جائیں گے نا گھروں کو انشاءاللہ، تو محبت سے کیا کہتے جائیں گے یاد رکھیں گے نا، رکھیں گے نا یاد، میسج میرا یاد رکھیں گے نا، پہنچائیں گے نا آگے انشاءاللہ، سینہ بسینہ پہنچائیے گا، لیکن پیار کے ساتھ، بڑے ہی پیار کے ساتھ کیا کہتے جائیں گے۔ مردے جنت میں ہوتے نہیں دوستو، مردے جنت میں ہوتے نہیں دوستو، اور وہ جنت کا ٹکڑا مدینے میں ہے۔
مدینے سے یوگی نہیں، پڑھیے میرے آقا کا روزہ مدینے